نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. انسان کا ایک مزاج ہے اس فطرت سے کہ وہ جس طرح سمجھانے بجھانے سے افہام و تفہیم سے اور واعظ و نصیحت سے متاثر ہوتا ہے، کوئی شخص اگر بہت خلوص کے ساتھ، درد مندی کے ساتھ، بغیر کسی بناوٹ کے اور بہت خیر خواہی کے ساتھ کسی کو کچھ سمجھاتا ہے تو اکثر انسانی دل متاثر ہوتے ہیں. اسی طرح انسانوں کی یہ بھی فطرت ہے کہ اگر انہیں ان کے جیسے کسی انسان کے تجربات بتائے جائیں، ان کے واقعات سنائے جائیں، تو ایک عملی واقعہ سن کر بھی انسان بہت زیادہ متاثر ہے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی اسی فطرت کا لحاظ کرتے ہوئے قرآن مجید میں جہاں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو احکام دیے، ہدایات دی، سمجھایا بجھایا، وہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن مجید میں انسانی تاریخ کے کچھ چنے ہوئے واقعات وہ بھی انسانوں کو سنائے. انہی واقعات میں ایک واقعہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام. اندازہ کیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی جو سوان حیات ہے، ان کی جو زندگی کے تجربات ہیں، اس کو دنیا کی تاریخ کی بہترین سوان حیات قرار دیا، پچھلی تاریخ کی بہترین سیرت قرار دیا. یہ معمولی بات نہیں ہے. ہم لوگ بزرگوں کی سوانح حیات پڑھتے ہیں بعض لوگ، اور کامیاب انسانوں کی زندگی کے تجربات جاننے کی کوشش کرتے ہیں. جس زندگی کو اللہ سب سے زیادہ کامیاب زندگی قرار دے دے اور جس واقعے کو اللہ سب سے بہتر واقعہ قرار دے دے، اس پر ہمیں اور آپ کو کتنا غور کرنا چاہیے. سچی بات یہ ہے کہ جس زمانے میں سورہ یوسف کا درس، اس عاجز کے درس قرآن کے لکھنؤ والے سلسلے میں چل رہا تھا، تو جہاں تک مجھ کو یاد پڑتا ہے ہر ہفتے ایک اتوار کے دن درس ہوتا تھا، اور شاید ایک سال یا ڈیڑھ سال لگا تھا سورہ یوسف کی تشریح.
اللہ کرے کہ اس تھوڑے سے وقت میں برکت ہو. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے اللہ تعالیٰ نے یہ جو داغیہ اس عاجز کے دل میں آپ کی برکت سے ہلکا آگے کشی آگے کشی. السلام علیکم. ان لوگوں نے مجبور کر دیا میں پہلے شروع کر دیا. اللہ کرے کہ تھوڑے سے وقت میں برکت ہو اور اس زندگی کے کچھ پہلو مختصر مختصر جلدی جلدی کچھ اشاروں ہی میں کہیں اس وقت بیان ہو جائے. کئی پشتوں سے نبیوں کا گھرانہ چل رہا تھا فلسطین میں, جن میں پیدا ہوئے یوسف علیہ السلام. بچپن سے بہت غیر معمولی صلاحیتیں استعدادیں ظاہر تھیں. ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ان کے باپ کی تمنائیں جو پوری ہوں گی وہ اس بیٹے سے پوری ہوں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اولادیں کئی ہوتی ہیں لیکن ان میں ایک آدھ کچھ خصوصی صلاحیت کا ہوتا ہے. ایسے بچے کی طرف باپ کا رجحان زیادہ ہو جانا فطری ہے. قانونی طور پر معاملات میں باپ کوئی فرق نہیں کرتا اور نہیں کر سکتا. کسی کی طرف رجحان زیادہ ہو یا کم, لیکن دلی کی کیفیت پر انسان کا قابو نہیں ہوتا. یعقوب علیہ السلام کا دل بہت زیادہ امیدیں محسوس کرتا تھا اپنے سب سے چھوٹے بیٹے یوسف کے بارے میں. سلام کی تباہ نیکی ادب و احترام اور بچپن سے ہی کچھ ایسی ادائیں جن سے اس صاحب نظر صاحب بصیرت بزرگ ترین شخصیت پیغمبر کے بیٹے اور پیغمبر کے پوتے یعقوب علیہ السلام کے دل میں اپنے چھوٹے بیٹے یوسف کے متعلق خاص امیدیں جاگ گئیں اور ان امیدوں پر مہر لگ گئی. تب جب کہ یوسف نے اپنا ایک خواب سنایا بالکل بچپن میں اپنے بوڑھے مالک کو, سمجھ گئے یعقوب علیہ السلام اس خواب کو سن کر جو کچھ میں سوچتا تھا وہ بالکل صحیح ہے. اللہ نے یوسف کو چن لیا ہے, کوئی بڑا کام اللہ میرے اس بیٹے سے لے گا. انہوں نے اس وقت اس خواب کی تعبیر بتائی نہیں یوسف کو, کچھ تفصیل نہیں بتائی قرآن کے کہنے کے مطابق. صرف اتنا کہا کہ یہ خواب سنانا مت اپنے بھائیوں کو. تھوڑے دن کے بعد ان کے بھائیوں کے دل میں کچھ عجیب قسم کے جذبات پیدا ہونے لگے, جلن کے اور حسد کے. انہوں نے پلاننگ کی کہ بھائی ابا کی جو محبت یوسف کو حاصل ہے ابا اتنا ہم کو نہیں چاہتے, اس کو راستے سے ہٹانا پڑے گا. ایک رائے یہ آئی کہ جان سے مار ڈالا جائے, دوسری رائے یہ آئی کہ جان سے مارا نہ جائے بلکہ دور کہیں جا کر جنگل کے اندھے کنویں میں ڈال دیا جائے. جان سے مارنے کی رائے کیوں نہیں ٹھہری؟ اس لیے کہ اللہ کو منظور کچھ اور تھا اور ہوتا نہیں ہے جو اللہ کو منظور ہو. ان لوگوں نے پلاننگ کی, ایک بہانے سے گئے جنگل میں لے کر اور اب کارروائی پوری کر کے جھوٹے آنسو بہاتے ہوئے ابا حضور کے پاس واپس آ گئے. ڈال کر کنویں میں آئے تھے, آ کر یہ بتایا کہ آپ کو جو خطرہ تھا وہی ہوا, ہم لوگ کھیل کود رہے تھے اور ایک بھیڑیا آیا اور یوسف کو کھا گیا, اور دیکھیے یہ اس کا کرتا ہم لائے ہیں خون میں رنگا ہوا. وَجَاءُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ. اتنا تو سمجھ گئے باپ کہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ سچ نہیں, بل سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا, معاملہ کچھ اور ہے.
اور یہ گڑھ کر تم کچھ بیان کر رہے ہو مجھ سے. بہت افسوس ہوا, غم ہوا, دکھ ہوا اس بات کو اپنے اس بچے کے ضائع ہو جانے سے یا دور ہو جانے سے یا کسی سازش کا شکار ہو جانے کے اندیشے سے جس سے اس بوڑھے باپ کو سب سے زیادہ امیدیں تھیں. اس کنویں میں پڑے ہوئے تھے یوسف کے ایک قافلہ گزر رہا تھا, بلکہ بھٹکنے کی وجہ سے ادھر گزرا جیسا کہ روایات سے پتہ چلتا ہے. وہ اس کے اصل راستے پر کنواں نہیں تھا, لیکن جس اللہ نے سب کچھ پہلے سے طے کیا ہوتا ہے اس اللہ نے اس قافلے کو بھٹکایا بھی اور وہ اس راستے پر اس قافلے کو لایا بھی, اور ٹھیک اسی وقت اس کا پانی بھی ختم ہو گیا, اسے پانی کی ضرورت بھی پڑی, اس نے کنویں کی تلاش بھی کی, ٹھیک اسی کنویں تک وہ قافلہ پہنچا بھی, اس قافلے کی جھانکا بھی, اور بجائے پانی کے ایک خوبصورت ہونہار نوجوان دیکھ کر ان کی تو باتیں کھل گئی کہ پانی کہیں اور مل جائے گا, یہ تو بہت مہنگا بکے گا, یہ بڑا عجیب غریب قسم کا بچہ ہے, نوجوان ہے, اسے غلاموں کی منڈی میں بیچیں گے اور خوب نفع کمائیں. وہ سوچ رہے تھے اپنا نفع کمانا اور وہ رہا تھا جو اللہ نے لکھا تھا, اللہ ان کو استعمال کر رہا تھا. نکالا گیا اس بچے کو, بیچا گیا غلاموں کی منڈی میں. کس نے خریدا؟ اس نے خریدا جس کے گھر میں اللہ نے پہچانا پہلے سے لکھا ہوا. کوئی چیز دنیا میں اتفاق نہیں ہوتی, جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی پروگرامنگ کے مطابق ہوتا ہے, اس کے فیصلے اور تقدیر کے مطابق ہوتا ہے. گورنر کو ضرورت پڑی کسی گھر کے نوکر کی, خادم کی, ہوم میڈ کی, سرونٹ کی. انہوں نے سوچا کہ کسی اور کو اگر بھیجوں گا میری پسند کا غلام اور نوکر لے کر نہیں آئے گا, مجھے خود جانا چاہیے. عام طور پر ان چیزوں کی خریداری کے لیے اتنے بڑے حکمران خود نہیں جاتے, لیکن طے کچھ اور تھا اللہ کے ہاں, اس لیے اس کے دل میں خود جانے کا خیال آیا. وہ خود اس مارکیٹ میں گیا, اس نے تلاش کیا, اس نوجوان کو اس نے پسند کیا اور اسے اپنے گھر لے آیا. گیا تھا نوکر اور غلام کی تلاش میں, لیکن جس نوجوان کو لایا وہ کسی اور ارادے تھے, اس لیے کہ اس گورنر نے اس کو دیکھتے ہی پہچان لیا کہ یہ کسی بڑے شریف خاندان, کسی بہت نوبل فیملی کا یہ لڑکا ہے, یہ عام غلاموں میں سے نہیں. کبھی آج تک دنیا میں کوئی نوکر کو لا کر اپنی بیوی سے یہ نہیں کہتا کہ اکرمی نسوا آسان یربعنا او نتخذہ ولدا. اس شخص نے, اس گورنر نے اس نوجوان کو غلاموں کی منڈی سے خرید کر سرون کوارٹر میں ٹھہرانے کے بجائے اپنی بیگم سے لا کر کہا بہت بہترین رہنے کی جگہ اس کو دینا اور عزت کے ساتھ, اکرام کے ساتھ اس کے ٹھہرنے کا انتظام کرو. مجھے تو لگتا ہے کہ یہ ہمارے بہت کام آئے گا اور ہم لوگ ابھی تک لاغلط ہیں, کوئی بیٹا ہے نہیں, کیا پتا اسی کو ہم آگے چل کر اپنا بیٹا بنائیں. اللہ کی تقدیر عجیب. پڑھنے لگا وہ بچہ, بچپن سے آگے پڑھا, نوجوان ہوا, جوان ہوا. فلما بلغ اشدہ آتیناہ علما وحکما. اسی دور میں وہ جوانی اور بلوغ ان کو پہنچی اور وہ اس عمر کو پہنچے کہ اللہ نے اس بچے کو, اس نوجوان کو, اس کے دل میں دو چیزیں عطا کر دی, گہری سمجھ اور فیصلے کی طاقت. تدبر, شک, جو آج کل تقریباً 99% عام ہے, بلکہ اگر میں کہوں کہ لاکھوں میں سے کوئی ایک آدھ ہوتا ہے آج کل انسان جس میں اللہ تعالیٰ ایک فراست, ایک فیصلے کی طاقت, فوراً کسی بات کی اصل حقیقت تک, اس کی تہ تک پہنچ جانے کی استعداد آج تک تقریباً ختم ہو گئی. سوچتے ہی رہتا ہے آدمی, پتہ نہیں کیا ہوگا, یہ رائے صحیح ہے کہ وہ رائے صحیح ہے, کنفیوژن عام ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یوسف کو کیا دیا؟ گہری سمجھ اور فوراً بات کی تہ تک پہنچ جانے کی عجیب و غریب استعداد.
ادھر اللہ تعالیٰ اس شخص کے سینے کو بھر رہا تھا ان صلاحیتوں سے, اور ادھر اس بھرپور جوانی پر دیوانی ہوئی جا رہی تھی اس گورنر کی بیوی. اور وہ جو بہت کم ہوتا ہے وہ ہوا کہ اس قدر دیوانگی بڑھی کہ گورنر کی بیوی تکلف برطرف کر کے اس نے قسم خالی طے کر لیا کہ اس نوجوان کے ساتھ تو مجھ کو سونا ہے اور جن کی لذت لینی ہے, عیاشی کرنی ہے, مجھے ایسا ذائقہ کہیں اور نہیں ملے. چنانچہ وہ جو ملکہ تھی اس نے بھرپور تیاری کی, تنہائی کا انتظام کیا, کمرہ بند کیا, سجی بنی اور پوری شباب کو اپنی رونق میں لا کر اس نوجوان کو اپنی طرف بلایا بالکل تنہائی میں, سب تالے کھڑکی بند کر دیا. وہ جو اللہ نے اس کو سمجھ دی تھی, وہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک فیصلے کی طاقت دی تھی, وہ کام آئی ایسے وقت پر. ایک سیکنڈ اس نوجوان کو اس نتیجے تک پہنچنے میں قدم دیر نہیں لگی کہ یہ میری زندگی کا سب سے سخت امتحان ہے اور میں اس امتحان میں اللہ آپ کی مدد کے بغیر کامیاب نہیں ہوں. بتا لیجئے مجھے, میرے اللہ بتا لیجئے, میں بہت بڑا صاحبزادہ ہوں, بہت بڑے نبی کا بیٹا ہوں, یہ بات مجھے نہیں بچا پائے, میرا نسب مجھے نہیں بچا پائے, میرے باپ پیغمبر, میرے دادا پیغمبر, میرا خاندانی انتصاب مجھے نہیں بچا پائے, میری سمجھ مجھے نہیں بچا پائے جو آپ نے مجھ کو دی ہے, اور قوت فیصلہ مجھے نہیں بچا پائے گی, کچھ نہیں بچا پائے گی میرے اللہ, آپ مجھے بچا. جب تک بندہ, کوئی بھی بندہ سو فیصد سب چیزوں کی نفی کر کے صرف ایک ذات کی اثبات نہیں کرتا, وہ گناہوں سے بچ نہیں پاتا. جب تک وہ سمجھتا رہتا ہے کہ میں اپنے ایمان کے سہارے بچ جاؤں گا, نہیں بچ سکتا, اپنے علم کے سہارے بچ جاؤں گا, نہیں بچ سکتا, اپنے تجربوں کے سہارے بچ جاؤں گا, نہیں بچ سکتا, اپنی ذہانت کے سہارے بچ جاؤں گا, نہیں بچ سکتا, اپنے خاندان کے سہارے بچ جاؤں گا, نہیں بچ سکتا, اپنی داڑھی کرتے پجامے کے سہارے بچ جاؤں گا, نہیں بچ سکتا, اپنی نماز کے نشان کے ساتھ کے ذریعے بچ پاؤں گا, نہیں بچ سکتا, اپنے حافظ اور عالم ہونے کی وجہ سے بچ جاؤں گا, نہیں بچ سکتا. جب بندہ یہ کہتا ہے کہ میرے اللہ میں نہیں بچ پاؤں گا, آپ مجھے بتائیں گے تو میں بچ پاؤں گا, تب وہ بچ پاؤں گا. اور کیونکہ ہم لوگ گناہوں سے کیوں نہیں بچ پا رہے, اس لیے کہ ہم نے ابھی تک یہ نہیں کہا, ہم سب کہیں نہ کہیں اٹکے ہوئے ہیں, ہم تو فلاں مدرسے کے پڑھے ہوئے ہیں, ہم تو فلاں حلقے کے قبضے کے آستہ ہیں, ہم تو فلاں کے بیٹے ہیں, ہم تو فلاں کے پڑوسی ہیں, ہم تو فلاں مسجد کے نمازی ہیں, ہم تو یہ ہیں اور ہم تو یہ ہیں, ہم کہاں گناہ کر پائیں گے. ایسا آدمی دن رات گناہوں میں لچک ہوتا چلا جاتا ہے, اور ہر کوئی بندہ یہ کہتا ہے کہ ماں اگر واہ آپ بچائیں گے مجھے تو بچتا, ورنہ نہیں بچ سکتا. چنانچہ یوسف علیہ السلام نے اللہ سے جب مدد مانگی تو اللہ تعالیٰ نے بر وقت بچایا. آیا تھا دل میں ان کے لیے خیال اور نہ آتا تو تعجب ہوتا, آنے پر کوئی تعجب نہیں. جوانی اور بھرپور جوانی, حسن اور بھرپور حسن, زندگی بھر کے لیے, زندگی بھر سے یا کم سے کم ایک لمبے عرصے سے راحت اور آرام اور دلی سکون اور جسمانی اطمینان کے لیے ترسے ہوئے تھے, کنویں میں ڈالے گئے, کتنے دن تک پڑے رہے ہوں گے جنگل میں, منڈی میں لا کر بیچے گئے, کیسی نفسیاتی چوٹ لگی ہوگی جب وقت وہ غلاموں کے ساتھ دکھائے گئے ہوں گے, پتہ نہیں کیا کیا دل میں یاد آ رہا ہوگا کہ میں کس باپ کا بیٹا ہوں, کس دادا کا پوتا ہوں, کس گھرانے کا فرد ہوں, یہ میری قسمت میں کیا, دل پر کتنی چوٹیں لگ چکی تھی. اور پھر اس کے بعد نوکروں کی طرح گھر پر آ کر رہتے تھے, خدمت کرتے تھے, تو ایسا انسان تو ترسا ہوتا ہے راحت کے کسی لمحے کے لیے, اور راحت کے وہ لمحے اس کو پکار رہے تھے جس کو اس شخص نے خواب بھی نہیں دیکھا کہ ملکہ میری عاشق ہو جائے, ملکہ کی کوئی باندی اور نوکرانی میری عاشق ہو جائے, یہ تو میں سوچ سکتا ہوں, لیکن ملکہ خود مجھ پر ڈوڑے ڈالے یہ کبھی نہیں سوچ سکتے تھے. وہ بہت سخت امتحان تھا, ترسے ہوئے تھے سکون کے لمحات کے لیے, مگر اللہ کا تعلق کام آیا
اور اللہ تعالیٰ نے اب تعلق کی لاج رکھتے. بندہ جب اللہ کو اس طرح پکارتا ہے تو اللہ یقیناً اس کی مدد کرتا ہے. اچانک ان کو کچھ نظر آ گیا, روایات کے مطابق اپنے باپ نظر آ گئے, یعقوب علیہ السلام نظر آ گئے, جو اللہ حضرت عمر بن خطاب کو مدینے کی مسجد نبی کے منبر پر کھڑے ہو کر شام کے میدان جنگ میں حضرت ساریہ جس لشکر کی قیادت کر رہے تھے اس پر پہاڑ کے پیچھے سے حملہ ہوتا ہوا مدینے سے حضرت عمر کو دکھا سکتا ہے اور ان کی آواز حضرت ساریہ سن سکتے ہیں. اس اللہ نے فلسطین میں بیٹھے ہوئے اپنے بوڑھے باپ کو مصر کے محل کے بیڈ روم میں اس سخت امتحان میں مبتلا اس نوجوان بیٹے کو اپنے بوڑھے باپ کی تصویر دکھا دی ہو تو کیا تعجب کی بات. اور جیسے ہی باپ نظر آئے بس اللہ تعالیٰ نے جیسے بر وقت تنبیہ کر دی, میرے باپ نے مجھے کیا امیدیں قائم کی ہیں, میرے باپ نے مجھے کیا تربیت دی ہے, میرے باپ کس طرح اللہ کے انسانی راتوں کو روتا ہے سب یاد آیا ہوگا. اور اس وقت وہی دعا ان کے منہ سے نکلی اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگی اور اللہ نے بچایا, ایک امتحان سے بچے. فوری طور پر یہ راز پاش ہوا, الٹا الزام ان کے اوپر ملکہ نے لگا دیا. جو گورنر تھا اس نے کسی سمجھدار آدمی کو طلب کیا کہ اس غصے کو حل کرو. یہ کہتی ہے کہ اس نے مجھ پر دورے ڈالے تھے, اور یہ معصوم نوجوان کہتا ہے کہ میری کوئی غلطی نہیں ہے, میں تو بچ گیا کس طرح گناہ سے, یہ میں اپنے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, آگے میں اور کیا کہوں. بتی حل کی گئی, کسی نے بہت عمدہ راہ بتائی کہ اگر اس کا کرتا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر اسی نے دورے ڈالے تھے, اور اگر پیچھے سے کرتا پھٹا ہوا ہے یوسف کا تو اس کا مطلب ہے کہ بھاگتے ہوئے پکڑنے کی کوشش کی ہے بیوی نے, تبھی پیچھے کا دامن پھٹا ہے. بات بالکل صاف ہے, قصور بیوی کا ہے, ملکہ کا ہے, نہ کہ اس یوسف کا. شوہر نے تسلیم کر لیا, انصاف کرنے والا آدمی تھا وہ, اس نے صاف کہہ لیا کہ بالکل بات صاف ہو چکی ہے, غلطی تمہاری ہے, معافی مانگو اور اب چھوڑو. اور یوسف نے کہا یوسف جو ہوا تو ہوا, بھول جاؤ یوسف ہو آج میں یہاں آ. یوسف خاموش ہو گئے, یوسف کسی کو ذلیل کرنے والے انسان نہیں تھے. بتا لیا اللہ نے ان کو, اس گناہ سے مطمئن ہو گئے. پھر زندگی گزرنی شروع ہوئی, شہر میں چرچا ہونا شروع ہوا, عورتوں نے تبصرے کرنے شروع کیے. عورتوں نے کہا کہ ملکہ کو یہ بھی خیال نہیں ہوا کہ اس بات شاہنشاہی خاندان کی عزت مٹی میں مل جائے گی, ملکہ ہوتے ہوئے کسی غلام پر دورے ڈالتی ہے. تنقیدیں کرنے شروع کی, ملکہ نے اس تنقیدوں کا جواب دینے کا نرالا طرز ڈھونڈا. یوسف کے حسن پر کوئی مضمون نہیں لکھا, کوئی غزل نہیں کہلوائی, کچھ نہیں کیا, بلکہ ساری ان شہر کی خاص بیگمات کو شاندار کاکٹیل پارٹی پر مدعو کر لیا, بہترین دعوت کی ان کی. اور جب دعوت اپنی شباب پر پہنچی اور نشے میں چور ہو گئے لوگ اور کھانے پینے میں مست ہو گئی وہ بیگمات شہر کی, تو اس وقت اس ملکہ نے اپنے اس غلام کو یوسف کو یہ عجیب و غریب حکم دے دیا, یوسف ہو یوسف ذرا گزر جانا, اس حال کے اندر آؤ جہاں یہ دعوت چل رہی ہے. یوسف غلام ہے, حکم کتابوں میں پتہ نہیں اندر کیا ہو رہا ہے, کیوں بلایا جا رہا ہے. یوسف آئے, نگاہیں جھکی ہوئی ہیں, ملکہ کے سامنے آئے. جیسے یوسف کے حسن کو ان عورتوں نے دیکھا جو ابھی دو منٹ پہلے تک ملکہ کو برا بلا کہہ رہی تھی کہ تم کو اگر دل کے سودا کرنی تھا تو کسی شہزادے سے عشق کرتی, غلام سے عشق کرنے میں تم کو شرم نہیں آئی, ابھی تک یہ کہہ رہی تھی وہ. لیکن جیسے ہی اس حسین نوجوان کو دیکھا ان عورتوں نے کہا تو ہوش اڑ گئے, بجائے پھل کاٹنے کے اپنی چھوٹوں سے انگلیاں کاٹ ڈالی اور چلا کر بولی انہذا ما ھذا بشرا انہذا الا ملک کریم. فلما رأینہ اکبرنہ وقطعنا ایدیہن وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا انہذا الا ملک کریم. ارے بھائی یہ تو معاملہ ہی کچھ اور ہے, یہ تو انسان ہی نہیں لگتا, یہ تو کوئی فرشتہ ہے, کوئی دیوتا ہے. اور واقعی یہ اس لائق ہے کہ جو دیکھے گا ہم نے تو وہ دیوانہ ہو ہی جائے. یوسف وہاں بھی اپنی نگاہوں کو نیچا رکھنے میں کامیاب ہو گئے. سلام ہو یوسف کی تقوی پر.
سلام علیہ یوسف کی جھکی ہوئی اور نیچی نگاہوں پر, اس ہمت اور حوصلے پر, اس پاکدانے کے مزاج پر کہ ابھی تو ایک عورت نے تنہائی میں ان کی اس جوانی کا آپ کو امتحان کا امتحان لیا تھا. اب بہت سی عورتیں تھیں, کتنا میک اپ کر کے آئی ہوں گی, کتنا سج بن کے آئی ہوں گی. وہ خصوصی مہمان تھی, محل تھی, پیلس کی دعوت تھی, اور وہ عام گری پڑی غریب عورتیں نہیں تھیں, وہ شہر کی اعلیٰ ترین گھرانے کی عورتیں تھیں. وہ بہت سبھی بنی آئی ہوں گی, خوشبوئیں پھوٹ نہیں ہوں گی, لیکن یوسف ہیں کہ ان کو کچھ خبر نہیں کون کہاں بیٹھا ہے, نگاہیں نیچی ہیں اور اپنے کام سے کام. مجھے تو لگتا ہے ظاہری حسن سے زیادہ شاید ان کے اس باطنی حسن سے ان عورتوں کی زبان سے یہ جملہ نکلوایا ہوگا, ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم. یہ بھی امتحان مکمل ہوا. اس عورت نے بھری مجلس میں ملکہ نے اپنی عورتوں سے کہا, انا راوت ہوں عن نفسی فاستعفی, میں تم سب کو بتاتی ہوں آج صاف صاف کہتی ہوں, میں نے ہی اس کو اپنے سے قریب کرنے کی کوشش کی تھی, لیکن یہ اس مرتبہ بس نکلا. لیکن میں بھی قسم اٹھا کے کہتی ہوں, اگر اس نے میرا کہنا نہ مانا تو میں اس کو جیل میں بھجوا کے چھوڑوں گی, ورنہ میں اپنی ساتھ اس کو سلا کر چھوڑوں. میں بھی اب چیلنج کرتی ہوں, دیکھیں یہ کب تک آوائز کرتا ہے, کب تک بچنے میں کامیاب ہوتا. قرآن ریکارڈ کر رہا ہے اس کے چیلنج کو. چنانچہ جب شہر میں اور ملک میں چرچا ہونے لگا, خاندان شاہی بدنام ہونے لگا, ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات, تو بادشاہ نے اپنا فیصلہ بدل دیا. بادشاہوں کو اپنی سیاسی مصلحتیں زیادہ عزیز ہوتی ہیں, اس کے اوپر وہ ہر اصول کو قربان کر دینے کے عادی ہوتے ہیں. چنانچہ جب بادشاہ نے دیکھا کہ میرا شاہی خاندان بدنام ہو رہا ہے, اور یہ بات پھیلتی چلی جا رہی ہے, کیونکہ ملکہ نے برسر عام کہا تھا یہ بے قصور ہے, میں نے سکھایا تھا, سکھاؤں گی, میں ہار نہیں مانوں گی, یہ بات شہر میں پھیلنے لگی. تو بادشاہ کے وزیروں اور مشیروں نے کہا, حضور آپ کے گھر کا معاملہ آپ جانیں, لیکن ہم آپ کے سیاسی مشیر ہیں, دربار کے مشیر ہیں, آپ کے نمک خوار اور خیر خواہ ہیں. اگر اسی طرح چرچا ہوتا رہا تو شہر ملک میں بغاوت ہو جائے گی. اگر آپ نے یوسف کے جیل میں نہ بھیجا تو یہ بات کنفرم ہو جائے گی کہ یوسف بے گناہ ہیں اور مجرم آپ کی ملکہ. بادشاہ نے کہا, بات تو ٹھیک ہے. چنانچہ اس بے گناہ اور پاک دامن انسان پر امتحان, تیسرا امتحان آیا, جب بے گناہی کے باوجود اسے جیل میں ڈھونڈ دیا. نہ اس ہے, نہ کرا ہے, نہ احتجاج ہے, نہ بدعا, چپ چاپ جیل چلے جاتے ہیں. اس لیے کہ بادشاہ جانتے ہیں, یوسف جانتے ہیں کہ بادشاہ جو کرتا ہے وہ نہیں ہوتا, اللہ جو کرتا ہے وہی ہوتا. وہ جانتے ہیں کہ اللہ نے اب یہی طے کیا ہے تو میں اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں. کوئی حکومت سے چر نہیں, کوئی بغض نہیں, کوئی بدعائیں نہیں, بغاوت کا کوئی اعلان نہیں, چلے جاتے ہیں. پھر ایک دو دن نہیں, تقریباً 9 سال جیل میں رہنا پڑتا ہے, تمام تر بے گناہی کے باوجود. کوئی ضمانت نہیں, کوئی مقدمہ نہیں, کوئی کیس نہیں, ملک میں کوئی آواز بھی نہیں اٹھا سکتا. اس طرح وہ جیل میں وقت گزرتا. لیکن جیل میں بھی وہ کہیں نظر نہیں آتا کہ یہ بزرگ میں ہیں, غصے میں ہیں, جلے ہوئے ہیں, فرسٹریٹڈ ہیں, پوری طرح ان کو دہشت زدہ ہیں بالکل. بلکہ جو کچھ بھی قرآن بیان کرتا ہے جیل کی زندگی کے واقعات, اس سب سے لگتا ہے ٹھنڈا دل ہے, پرسکون ہے, خدمت کر رہے ہیں, دعوت دے رہے ہیں, مشورے دے رہے ہیں, خیر خواہی کر رہے ہیں, خوابوں کی تعبیر بتا رہے ہیں, اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلا رہے ہیں, اللہ کی عبادت کر رہے ہیں, اور پورے جیل میں مشہور ہو گیا. خدا جانے کس کس بادشاہ نے کیوں اس کو ڈالا ہے. یہ انسان نہیں, کوئی دیوتا معلوم ہوتا ہے. سارے جیل کے قیدی وہ اپنا سب مذہب, دھرم, سماج, نام, ذات, برادری بھول کر یوسف کے حسن کے, اور صرف حسن ظاہری کے نہیں بلکہ حسن باطنی کے پرستار ہو. کوئی مشکل آتی ہے تو یوسف سے آ کر بیان کرتے ہیں, دعا کراتے ہیں, خواب کی تعبیر پوچھتے ہیں, مشورے کرتے ہیں. چنانچہ دو قیدیوں نے خواب کی تعبیر پوچھی اور خواب کی تعبیر انہوں نے بتا دی. وہ اور ان میں سے ایک سے یہ بھی کہہ دیا کہ تم کو تو پھانسی کی سزا نہیں ہوگی, تم پر جرم ثابت نہیں ہوگا,
اور تم واپس چلے جاؤ گے اپنی اس ڈیوٹی پر جس پر تم پہلے تھے. وہ بادشاہ سے کچن کا انچارج تھا, وہ بادشاہ کے باورچی خانے کا انچارج تھا, بلکہ ساقی تھا, ڈرنک سرو کرتا تھا, پینے پلانے کی چیزوں کو کا وہ ذمہ دار تھا, میں خانے کا ذمہ دار تھا. اس سے کہا یوسف علیہ السلام نے کہ تم بچو گے, تم پر پھانسی نہیں ہوگی, اور تم دوبارہ ڈیوٹی کو جوائن کرو گے. اس وقت کبھی تم کو میری یاد آئے تو بادشاہ سے میرا تذکرہ کر دیں, بس اتنی بات ہے. لیکن وہ گیا, اس کی ڈیوٹی جوائن کی بھول بھی گیا, اس لیے کہ ابھی وقت نہیں آیا تھا اللہ کی طرف سے مقرر. اب کچھ دن کے بعد بادشاہ خواب دیکھتا ہے, سب لوگوں سے خواب کی تعبیر پوچھتا ہے, کوئی بتا نہیں پاتا. تب یاد آتا ہے اس دن سرو کرنے والے کو کہ خواب کی تعبیر کا زبردست ماہر تو جیل میں پڑا ہے, مجھے اس نے خواب کی تعبیر بتائی تھی, وہ بالکل صحیح نکلی. وہ بادشاہ سے کہتا ہے کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی تعبیر, آپ کے خواب کی تعبیر جیل میں جا کر اس شخص سے پوچھ کر آؤں. بادشاہ کو تو لگی ہوئی تھی پریشانی کہ یہ خواب عام خواب نہیں ہے, ضرور جاؤ پوچھو. وہ جاتا ہے, خواب کی تعبیر پوچھتا ہے اور یہ کہہ کر خطاب کرتا ہے, یوسف ایہا الصدیق. اللہ اکبر, اس قرآن کے لفظوں میں اشارے کرتا ہوں, جو بات لوگ مجلدات میں نہیں کہہ پاتے قرآن حرفوں میں کرتا. اس سے اس شخص نے یہ کہا کہ یوسف ایہا الصدیق, یوسف اے اللہ کے صدیق بندے, ایک خواب بادشاہ نے دیکھا ہے, وہ خواب کی تعبیر پوچھنے آیا ہوں میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے جیل کی قیدیوں میں یہ بات مسلم ہو چکی تھی کہ یوسف سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک سچے بول اور سچے کردار کا انسان. یہ جیسا اوپر سے حکیم ہے ویسا ہی اندر سے حکیم, اسی کو صدیق کہتے ہیں, جو اندر سے بالکل پاک پاک ہو, جس کا قول جیسا ہو ویسے ہی اس کا عمل ہو. خواب کی تعبیر بتائی یوسف نے, اور تعبیر یہ تھی کہ تمہارا یہ جو ملک ہے, یہ ملک اگلے 7 سال تک اس میں بارش ہوگی اور خوب کھیتی غلہ پیدا ہوگا, لیکن اس کے اگلے 7 سال تک سوکھا پڑے گا. جب خواب کی تعبیر آ کر یہ بتائی گئی تو بادشاہ پریشان ہو گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مجھے ملک کو بچانا ہے تو گویا 7 سال کی پیداوار کو 14 سال تک مجھ کو محفوظ رکھ کے کنزیوم کرانا ہوگا, خرچ کرانا ہوگا, اور ایسا ذمہ دار چلے پمن امانت دار کوئی آفیسر میری قوم میں نہیں ہے. بادشاہ سمجھ گیا کہ گیا میرا ملک, مری میری قوم. اور چنانچہ بادشاہ نے اس وقت یوسف علیہ السلام سے کو کہلوایا کہ اب خواب کی تعبیر وہاں سے بتانے سے کام نہیں چلے گا, میرے پاس آئی. میں رہائی کا احکام فوری طور پر رہائی کا احکام جاری کیے اور اعزاز و اکرام کے ساتھ سواریاں بھیجی, کہا بلا بلا یوسف. اب جب یوسف کے پاس آصف پہنچا, سرکاری آفیسر پہنچے کہ آپ کی رہائی کا حکم ہوا, اور رہائی نہیں بلکہ بادشاہ نے آپ کو بلوایا ہے. یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں اس طرح رہائی مناسب نہیں سمجھتا, پہلے جو الزام میرے اوپر لگایا گیا تھا اس کی تحقیق کی جائے, اور پہلے یہ بات صاف ہو کہ کیا میں نے وہ حرکت کی تھی یا میں بے گناہ تھا, تب میں نکلنا پسند کروں گا. بادشاہ کو پیغام ملا, بادشاہ نے کہا کہ آپ یہاں آئیے, میں سب سے پہلے اس کی مقدمے کی عدالت لگاؤں گا, خود دربار میں مقدمہ سنوں گا, وزیر اعظم کو بلاؤں گا, قاضی کو بلاؤں گا, اور میرے سامنے وہ مقدمے کی پیروی, بس بہت ہو گئے, اب میں انتظار نہیں کر سکتا. یوسف آئے, سیدھے دربار میں گئے, وہاں پر مقدمے کے دوسرا فریق یعنی ملکہ کو طلب کر لیا گیا تھا. اب وہ ملکہ تخت شاہی پر نہیں بیٹھی تھی بلکہ مقدمے کے ایک پارٹی کے حیثیت سے کھڑی تھی, اور بادشاہ مقدمے کی سماعت خود کر رہا تھا. اب بادشاہ نے صاف صاف کہا, اب صاف صاف بتاؤ, سچ سچ بتاؤ, ملکہ سے کہا, اور ان تمام بیگمات کو بھی بلوا لیا تھا. اور بادشاہ نے صاف کہا, اب آخری موقع تم کو دیتا ہوں, سچ بات بالکل صاف صاف کہہ دو, سچ بات کہہ دو کہ یوسف گنہگار تھا یا تم گنہگار. ان ساری عورتوں نے سب سے پہلے کہا کہ ہم صاف کہتے ہیں کہ یوسف بالکل پاک دامن اور معصوم ہے, اس نے تو آنکھیں اٹھا کر بھی ہم کو نہیں دیکھا, لیکن ہماری نیت خراب ہوئی تھی. اور جب یہ سنا تو اس کے بعد ملکہ اب بے چین ہو گئی,
ملکہ بھی اپنے کٹہرے میں کھڑی ہوئی اور اس نے کہا الان حصل الحق انا راودته عن نفسي, اب بالکل دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو چکا ہے, اب میں چپ نہیں رہ سکتی, میں صاف کہتی ہوں کہ مجرم میں بھی, یوسف بالکل پاکدانہ تھا اور ہے. یوسف کھڑے ہوئے ہیں نگاہ جھکائے ہوئے, اللہ سلام ہے یوسف آپ کے اخلاق پر, کیا چیز اللہ نے آپ کو دی. یہ موقع تھا کہ یوسف کھڑے ہو کر کچھ تو کہتے کہ میری زندگی کے 9 سال جیل میں گئے ہیں, کیا کیا تھا میں نے جب مجھے اتنی تکلیف دی گئی, کوئی شکایت کا جملہ کہتے, بدلے اور انتقام کی بات نہ کرتے, شکایت کی بات کرتے, مگر یوسف تو پتہ نہیں کن بلندیوں پر ہیں اخلاق سے. یوسف کیا کہتے ہیں, یوسف جب دیکھتے ہیں کہ ملکہ شرمندہ ہو رہی ہے, عورتیں بیچاری شرمندہ ہو رہی ہیں, تو یوسف کے حساس دل کو یہ اچھا نہیں لگتا کہ میری وجہ سے یہ عورتیں شرمندہ ہو رہی ہیں. تو یوسف کیا کہتے ہیں, یوسف کہتے ہیں ما برئ نفسی ان منت لامارۃن بالسوء, بادشاہ سلامت یہ جو میں بس گیا گناہ سے, بادشاہ سلامت یہ میرا کمال نہیں ہے, میں نہیں کہتا کہ میرا نفس جو ہے مجھ سے برائیوں کا خیال میرے دل میں نہیں ڈالتا, یہ میں بالکل نہیں کہتا, یہ میرے رب نے مجھ کو دراصل بچا لیا تھا, یہ میرا کمال نہیں ہے, میرے رب نے بچایا تھا, اور ان ربی غفور الرحیم, اور یہ وہ اشارہ کرتے ہیں اگر کسی کا تو غلطی ہو بھی گئی تو آپ کسی غلطیوں کو سوچ کر پچھتائیں نہ, معافی مانگ لیں, میرا رب ان کو بھی معاف کر دینے کے لیے فوراً تیار. تو ہے دنیا میں ایسا مظلوم جو اپنے اوپر ظلم کا پہاڑ توڑنے والوں کے لیے عمر تلاش کر لے, اور کوئی ہے جو ایسے موقع پر یہ کہہ دے کہ معاف کرنے کو بالکل میرا رب تیار ہے, یعنی معافی کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا اور اپنی تقوی کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر نہیں لی, بادشاہ سلامت میرا کمال نہیں, میں کسی کا صاحبزادہ اور کسی کا بیٹا اور کسی کا پوتا ہوں, یہ میرا کمال نہیں ہے, الا ما رحم ربی, میرے رب نے مجھے بچا لیا تھا اس لیے میں بچ گیا, میرا رب ان کو بھی بچا سکتا ہے, یہ رب سے رشتہ جوڑ لیں, معافی مانگ. اللہ بس مقدمے کی سماعت ختم ہو گئی, بادشاہ نے کہا تم لوگ سب جاؤ, اب تنہائی میں یوسف نے کہا یوسف جو ہوا تو ہوا, اِنَّكَ الْيَوْمَ لَدَيْنَا نَذِيرٌ أَمِينٌ, بادشاہ سلام یوسف اب میں پہچانا تم کو کہ تم کون سے ہیرا میرے ملک میں لا کر ڈال دیے گئے ہو, اب کیا شخصیت ہو تم, آج کے بعد سے اس ملک کے حکمراں تم ہوگے, اب تمہارا سب سے اونچا مقام ہے, 100% بھروسہ ہے مجھے تو اس پر تم پر, امین جھنڈا میرا چلے گا, سکے پہ میرا نام ہوگا, لیکن نظام حکومت آج کے بعد سے تم سنبھالو, یہ ملک اب بچ نہیں سکتا, 7 سال کے غلبے کو 14 سال تک چلانا میرے بس کی بات نہیں, ہم سب اتنے بے ایمان ہیں کرپٹ ہیں کہ 7 سال کے غلبے کو 7 سال تک چلا لے تو بہت غنیمت ہے, 14 سال تک چلانا یہ تمہارے جیسے کسی ایماندار اور درد مند انسانیت کے بس کی بات ہے. یوسف یوسف کہتے ہیں کہ انی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم, بادشاہ سلامت میں اللہ کی رضا کے لیے اس پوری قوم کی خدمت کے لیے اپنے کو پیش کرتا, یہ کانٹوں بھری ذمہ داری اور چیلنجنگ ذمہ داری میرے سر پر ڈال دیجئے, میں اس ذمہ داری کو نبھاؤں گا. سلام ہو یوسف پر جس بادشاہ نے جس حکومت نے ان پر اتنے ظلم کے پہاڑ توڑے تھے, ان کے لیے بدعا کرنے کے بجائے ان کو برباد کرنے کی اسکیمیں بنانے کے بجائے ان سے بدلہ لینے کے بجائے اسی قوم کے ایک ایک انسان کو کرائسس کے اور بحران سے اور پریشانی سے بچا لینے کے لیے یوسف علیہ السلام نے اپنی خدمات پیش کی, اپنی خدمات پر میں حاضر ہوں. میں جو عرض کیا تھا پورا واقعے کی تفصیلات اور ہر پہلو کے اشارات یہ اتنے مختصر وقت میں بیان نہیں ہو سکتے, میں آگے بڑھتا ہوں ورق پلٹیے. اب کیا ہوتا ہے, اب گویا بادشاہ کو بیٹھ گیا اپنے محل کے کونے میں, ایک ربر اسٹیمپ ہو گیا, فنکشننگ حکومت برسر پیکار حکومت, تاریخ اجرائیوں میں تفصیل سے ہے پورے اختیار کے ساتھ یوسف کے حوالے کرتے ہیں. اب یوسف نے پوری قوم کے ایک ایک گھر کا جائزہ لیا, ہر کچے پکے مکان میں کتنے افراد رہتے ہیں ان کا سروے کرایا اور غلے کی حفاظت کروائی, اور باقاعدہ بقدر ضرورت ہر گھر میں راشن کنٹرول کے ساتھ غلے کو جانبداری کے ساتھ بھیجنے کا انتظام شروع کیا.
انسانی تاریخ کے علماء اس بات پر گواہ ہیں. ابن خلدون نے صاف لکھا ہے پوری دنیا میں غلے کی حفاظت اور غلے کو حسب ضرورت تقسیم کے موجب دنیا میں اس علم کو شروع کرنے والے یوسف علیہ السلام. سب سے پہلے دنیا نے میں یوسف علیہ السلام نے یہ کام شروع کیا. جیسے ہی یوسف علیہ السلام کے سخاوت کا، عدل و انصاف کا، امانت داری کا، سلیقہ مندی کا، بہترین مینجمنٹ اور ایڈمنسٹریشن کا چرچا ہونا شروع ہوا، ملک کے پورے علاقے کے اندر لوگ ٹوٹ پڑے اس شخص کو دیکھنے کے لیے، یہاں تک کہ دوسرے ملکوں کے دروازے کھول دیے یوسف علیہ السلام. یوسف علیہ السلام نے اتنا بڑا رسک لیا کہ کہا کہ آس پاس کے پورے علاقے میں کیونکہ قحط ہے تو میں صرف ملکی حدود تک اس خزانے کو محدود نہیں رکھوں گا، آس پاس کے دوسرے ملکوں کے لوگ بھی آ سکتے ہیں اور ان کو بھی میں غلہ دوں گا. یہ خبر پہنچی یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں کے پاس کہ کوئی شخص ہے وہاں جو غلہ تقسیم کر رہا ہے، ہمارے یہاں تو فلسطین تک میں کھیتی بالکل سوکھ گئی، اب کیا کرے، چل کے وہیں اسی شخص سے مانگے، انہیں کیا خبر دی کہ وہ کون ہے. اب وہ آئے وہاں سے پورے قافلہ لے کر آئے اور آ کر اس شخص سے بڑی خوشامد کر کے کہا یوسف علیہ السلام ایک نگاہ میں پہچان گئے، لیکن وہ لوگ نہیں پہچانے، یوسف ایک نگاہ میں پہچان گئے کہ یہی میرے بھائی ہیں جنہوں نے مجھے جنگل میں ڈالا تھا اور مجھے ہلاک کرنے کی کوشش کی تھی، راستے سے ہٹانے کی سازش کی تھی، لیکن ہوا بھی نہیں لگی تھی یوسف علیہ السلام کہ میں پہچان گیا. وہ غلہ مانگنے آئے تھے، غلہ بھر کے ان کو دیا، غلہ بھر کے ان کو دیا، مگر یوسف علیہ السلام نے اللہ کے اشارے پر ایک بار اور ایسی کوشش کی کہ کسی طرح یہ جو بھائی ہے ان کا حقیقی بھائی، سگا بھائی، اس کو روکنے میں کامیاب ہو. کیسے کامیاب ہو؟ ایک ترکیب چلی انہوں نے اور اس ترکیب کی بدولت قانون کے مطابق اس بھائی کو اپنے پاس روکنے میں کامیاب ہو گئے اور بھائی سے کان میں کہہ دیا کہ تم بھی مجھے پہچان گئے، میں بھی تمہیں پہچان گیا. چپ رہنا، بالکل راز کو راز رکھنا، ابھی یہ لوگ نہیں پہچانے ہیں، ان کو واپس جانے. وہ لوگ واپس گئے، باپ کو جا کر جب یہ بتایا کہ دوسرا بھائی بھی گیا تو باپ پر تو اور غم کے پہاڑ ٹوٹ گئے کہ یہ کیا ہو گیا. لیکن ادب کام کیا تھا یوسف نے، جتنا غلہ ان کے لیے دل تھا وہ تو دیا ہی، اور جو قیمت لے کر آئے تھے وہ قیمت بھی واپس کر دی. اب جب باپ کے سامنے یہ منظر ان بیٹوں نے بیان کیا کہ ہم غلہ بھی لے آئے، قیمت بھی واپس دے دیا، زب آدمی ہیں وہ. اب کچھ مہینے کے بعد، کچھ وقت کے بعد، کچھ لمحوں کے بعد، لمبے وقفے کے بعد شاید، جب غلہ ختم ہو گیا تو پھر دوبارہ آئے، اور آ کر دوبارہ آنے کے بعد عجیب انداز سے انہوں نے یوسف سے کہا کہ ہم دوبارہ آئے ہیں، ہم کیا کریں، آپ بڑے سخی اور کریم ہیں، آپ دوبارہ ہم کو غلہ دے دیجئے، ایک بوڑھے باپ ہیں ہمارے، وہ بہت بے چین اور پریشان ہیں. باپ کا تذکرہ اگر ان بھائیوں کی زبان سے یوسف نے سنا تو یوسف کی زبان رک نہ سکی، اپنے کو روک نہ سکے، اشارہ بھی مل چکا تھا غالباً، جیسے کہ بعض مفسرین نے کہا اللہ کی طرف سے. تب یوسف علیہ السلام نے گھر دربار میں اسی جگہ پر جہاں پر وہ حکومت چلانے کے لیے بیٹھتے تھے وہاں انہوں نے ان بھائیوں سے کہا ہر علی تم نہ پال تم بھی یوسف، تمہیں یاد ہے کہ تم نے یوسف کے ساتھ کیا شروع کیا تھا؟ بس یہ سننا تھا کہ وہ لوگ سر بازار رنگے ہاتھوں جیسے پکڑے گئے ہوں. عجیب حیرانی کے ساتھ انہوں نے کہا آئین میں کلام تھا یوسف، کیا آپ یوسف ہیں؟ تب یوسف علیہ السلام نے کہا نا انا یوسف و ھذا اخی، میں یوسف ہوں اور یہ میرا حقیقی بھائی ہے. قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر احسان کیا، اللہ نے ہم پر کرم کیا، اور یہ میرا کمال نہیں ہے. اللہ اکبر. انہ من یتقی و یصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. اب تو ویسا کرو، بس اب بہت ہو گیا، سب جاؤ واپس اور جا کر سارے خاندان کو لے کر آؤ، جتنے بھائی ہیں ان کی بیویاں، سالے، بہنوئی، رشتے دار، دھیان سے، ننیال سے، بہوئیں، دامادیں، پوتے، پوتیاں، نواسے، نواسیاں، پورے کنبے کو لے کر آؤ. اب یہ دوری برداشت نہیں ہوتی، میں سرکاری گاڑیاں بھیجتا ہوں تمہارے ساتھ،
سرکاری سواریاں بھیجتا ہوں تمہارے ساتھ، سارے اعزاز و اکرام کے ساتھ میرے پورے خاندان کو واپس لاؤ۔ یہ لوگ گئے، جا کر باپ کو خوشخبری دی، اور جاؤ میرا کرتا لے کے جانا اور میرے باپ کے آنکھ چہرے پر ڈال دینا، اور جیسے تم ڈالو گے تم دیکھنا کہ ان کی وہ بینائی جو واپس چلی گئی میرے سامنے روتے روتے وہ واپس آ جائے۔ ابھی وہ راستے ہی میں تھے کہ باپ نے کہنا شروع کیا، انی لاجد ریح یوسف، مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ جس کا مختصر اب باپ بھی آ گئے، ماں بھی آ گئی، اور بچے بھی آ گئے، پورا کنبہ آ گیا، سب آ کر جمع ہوئے، سب کے سب ایک دم جھک گئے یوسف کی عظمت کے سامنے۔ اور یوسف نے اپنے ماں باپ کو بڑے اعزاز کے ساتھ دائیں اور بائیں چک کے شاہی پر بلایا، بٹھایا، اور اس کے بعد یوسف علیہ السلام نے اپنا اپنے ابا جان سے کہا، ابا جان ذرا دیکھیے یہ منظر، ھذا تعبیر رؤیا من قبل قد جعلها ربی حقا، آپ نے بچپن میں خواب دیکھا تھا کہ 11 کے 11 ستارے میرے سامنے جھکے ہوئے ہیں اور سورج اور چاند بھی میرے سامنے جھکا ہوا ہے، آپ دونوں سورج اور چاند ہیں اور یہ میرے بھائی 11 ستارے ہیں۔ دیکھیے آج اللہ نے اس خواب کو دنیا میں سچ کر دکھایا، اور ابا جان یہ کمال نہ میرا ہے نہ آپ کا، انہ میت چکے ہوئے پھر کہیں اللہ اجر المحسنین، جو گناہوں سے بچتا رہے گا، ناقابل برداشت چیزوں کو برداشت کرتا رہے گا، بدلہ نہیں لے گا، معاف کرتا رہے گا، انتقام نہیں لے گا، اللہ ہی کے ہونے کا یقین رکھے گا، اللہ اس کو بہترین انعام ابا جان دیا ہی کرتا ہے۔ پورے یوسف علیہ السلام کے زندگی کے تمام واقعات کے دو ہی سبق ہیں، ایک ہے تقویٰ، ایک ہے صبر، ایک ہے تقویٰ، ایک ہے صبر۔ اور آج ہمارے اندر سب سے زیادہ جو کمی ہے وہ ہے تقویٰ کی اور صبر۔ آج جمعہ کا دن ہے، دعاؤں کی قبولیت کا دن ہے، توبہ کی قبولیت کا دن ہے، یہاں سے ہو کر ہم اور آپ آئے ہیں، بدن کو پاک پاک کر کے آئے ہیں، آئیے آج یہ آج بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے دل کھول کر توبہ کرے، اور آج ہم نہا کر آئے ہیں، یہ اس دن کے یاد کرنے کا بہترین وقت ہے جس دن کے ہم نہائیں گے نہیں بلکہ ہم کو نہلایا جائے، ہم نے آج کپڑے بدلے ہیں، یہ اس دن کے یاد کرنے کا بہترین موقع ہے جس دن کے ہمارے کپڑے ہم خود نہیں بدل پائیں گے، ہمارے کپڑے بدلے ہیں، یہ اس دن کے یاد کرنے کا بہترین موقع ہے جس دن کے ہم خوشبو اپنے خود نہیں لگا پائیں گے، ہمارے خوشبو لگائی جائے، ہم آج نماز پڑھیں گے، یہ اس دن کے یاد کرنے کا بہترین موقع ہے جس دن ہم اپنی نماز خود نہیں پڑھ پائیں گے، ہماری نماز پڑھی جائے گی، ہم آج نماز کے بعد اپنے گھر یا کاروبار میں واپس جائیں گے، لیکن یہ اس دن کے یاد کرنے کا بہترین موقع ہے جس دن کی نماز کے بعد، جس دن کی نماز کے بعد میں اپنے گھر نہیں جا پاؤں گا، آپ اپنے گھر نہیں جا پائیں گے، بلکہ اللہ کے سامنے امتحان شروع ہوگا، کتنے کیا کر کے آئے ہو دنیا میں، تقوی کے ساتھ زندگی گزاری تھی یا گناہوں کے ساتھ زندگی گزاری، بدکاریاں تو تھی، بہتکاریوں کو تھی، جی بھر کے آنکھوں کو دھندا کیا تھا، وقت کو ضائع کیا تھا، ہر بات کو مخلوق کی طرح منسوخ کیا تھا، اللہ سب کچھ کرتا ہے، اس کے بجائے فلاں حکومت یہ کرتی ہے، فلاں پارٹی یہ کرتی ہے، فلاں متولی یہ کرتا ہے، فلاں شخص یہ کرتا ہے، فلاں پولیس انسپکٹر یہ کرتا ہے، یہ جب تم سوچتے رہے تھے، تقوی اور صبر کے ساتھ آئے ہو سر آنکھوں کا۔ یوسف علیہ السلام دل کی گہرائیوں سے آپ کو یہ پورا مجمع سلام بھیجتا ہے، یہ پورا مجمع خصوصاً اس کے نوجوان، آج یوسف علیہ السلام کے اس واقعے کو اللہ کے حضور میں پیش کر کے اپنے لیے گناہوں کی حفاظت کی اس طرح کی مدد مانگی جس طرح آپ نے یوسف علیہ السلام کو کی۔ اے اللہ ہم آج اللہ سے یہ کہیں کہ اس وقت تو ایک زلیخا یوسف علیہ السلام کے پیچھے پڑی تھی، مگر آج ہمارے پیچھے دنیا بھر کی کروڑوں زلیخائیں پڑی، ہر موبائل پر زلیخا حاضر، ہر انٹرنیٹ پر زلیخا حاضر، ہر ٹی وی پر زلیخا حاضر، ہر سائن بورڈ پر زلیخا حاضر، ماضی کی دنیا پر زلیخا کی تصویر، ٹوائلٹ کے برش پر زلیخا کی تصویر، یا اللہ ہم کہاں جائیں؟ اگر آپ نے ہمیں نہ بتایا ہم نہیں بچ سکتے، ہم نہیں بچ سکتے، آج توبہ کریں اور پکا ارادہ کریں کہ اب زندگی اس طرح نہیں گزرے گی، اب اس طرح ٹال مٹول کے ساتھ نہیں گزرے گی، ہم بھی بھاگیں گے اپنے رب کی تلاش میں، ہم بھی بھاگیں گے تقویٰ سیکھنے کے لیے، بھاگ کر کہاں جائیں؟ اللہ نے پتہ بتایا ہے،
یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے بندو تقوی حاصل کرو، اے اللہ ہم تقوی کے لیے کہاں جائیں؟ وکونوا مع الصادقین، ان تقوی والوں کے پاس جاؤ جنہوں نے پہلے تم سے توبہ کر کے اور محنت کر کے کچھ تم سے پہلے تقوی حاصل کر لیا. خربوزے سے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، زندگی سے زندگی کا چراغ روشن ہوتا ہے، دل سے دل کو راہ ہوتی ہے. تم ایسے لوگوں کے پاس جاؤ گے، ایسی صحبتوں میں بیٹھو گے، ایسے بزرگوں کی کتابوں کو پڑھو گے، ایسے بزرگوں کے بیانات کو سنو گے، اللہ کے راستے میں نکلو گے، صحیح ماحولوں میں جاؤ گے، تب تم کو جب اللہ دیکھے گا یہ میرا بندہ واقعی تقوی کا طالب ہے، تب اللہ تقوی دے گا. تقوی اتنی گریب پڑی چیز نہیں ہے کہ تم گھر بیٹھے رہو، کاروبار میں مستی کرتے رہو، ٹی وی دیکھتے رہو، اخبار پڑھتے رہو، اور تم کو تقوی خود گھر پہ آ کر اللہ دے دے. انزل کروں وان تم رہا کار ہوں، اللہ تعالیٰ تو قرآن مجید میں خود کہہ چکا کیا زبردستی ہم تمہارے دل میں تقوی اتار دوں جبکہ تم کو تقوی پسند نہیں ہے. آج ہمیں اللہ سے یہ کہنا ہے کہ اللہ اب تک کی بے قلبی اور غفلت کو معاف کر دیجئے، اور آئندہ کے لیے ہم کو تقوی والا بنا دیجئے، اور تقوی کی تلاش میں اے اللہ ہر جگہ پر جانے والا ہم کو بنائیے جہاں سے تقوی ملنے کی امید ہو. آئیے دعا مان لیں. دعا زندگی کا حاصل ہے، عبادت کا جوہر ہے. دل کی تمنا کو دعا کے ذریعے سے اپنے ہونٹوں پر لے آئیے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے دل کے بندھن توڑ کے رکھ دیجئے. حکیم الامت حضرت حضرت خان رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ پر لکھا ہے، انسان کی زندگی میں کوئی ایک گھڑی آتی ہے جس کو ساعت زمانوں کہا جاتا ہے، کوئی ایک وقت آتا ہے، کوئی لمحہ آتا ہے. اس لمحے اگر اللہ نے بندے کو محبت سے اور رحم کی نگاہ سے دیکھ لیا، اس کی قسمت بدل جاتی ہے. اے اللہ ہماری زندگی کے اسی لمحے کو ہماری زندگی کی ساعت ہمایوں بنا دے، پھر پتہ نہیں ہم زندہ رہے نہ رہے، دل زندہ رہے نہ رہے، توفیق ملے نہ ملے. آئیے ہاتھ اٹھائیے اور اپنے دل کے جذبات اللہ کے سامنے رکھیے. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، نستغفرك ونتوب اليك، نستغفرك ونتوب اليك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے اللہ ہم آپ کے بندے، آپ کے حضور میں حاضر ہیں. اے اللہ کیا کرے، برباد ہو گئے میرے گھر، زندگی ضائع ہو گئی، دل کیا ہو گیا. اے اللہ کروڑوں گناہ مار نام میں لے کے جا چکے، سب کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناموں تک گناہوں میں لت تک ہو گئے. ہم میں سے پورے بھی گنہ گار، جوان بھی گنہ گار، امیر بھی گنہ گار، غریب بھی گنہ گار، مرد بھی گنہ گار، اور میں بھی گنہ گار. اے اللہ یہ گنہ گاروں کا مجمع ہے، یہ شرمندہ گنہ گاروں کا مجمع ہے، یہ سداکاروں کا مجمع ہے، اور جمعے کے دن خاص طور پر آیا ہے اس لیے کہ جمعے کے تقریب کو خالی ہاتھ واپس نہیں کیا جاتا. جب کوئی سائل گھر پر پکارتا ہے اور جمعے کے دن چوٹی والوں سے کہتا ہے کچھ بچا کچا کھانا دے دو، کچھ پرانے پھلے پرانے کپڑے دے دو، اللہ کے نام سے کچھ خیرات دے دو. اگر بچے بھی اس دن اپنی ماں باپ کی ٹانگوں سے نپٹ کے لیے کہتے ہیں امی ابو یہ جمعے کا فقیر ہے، یہ خالی ہاتھ نہ جانے پائے، تو اللہ جمعے کے فقیر ہیں. آج ہم آپ سے تقوی مانگ رہے ہیں، اللہ تقوی دیجیے، دل دل میرے اللہ دیجیے، دے دیجیے میرے اللہ، آج تقوی دے دیجیے، آج صبر دے دیجیے، آج تقوی دے دیجیے، آج صبر دے دیجیے، آج تقوی دے دیجیے، آج صبر دے دیجیے، آج تقوی دے دیجیے، اللہ دے دیجیے اللہ. اللہ کوئی کمی آپ کے خزانے میں نہیں آئے گی، اللہ ہمارا کام بن جائے گا، اللہ آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا، آپ کا کچھ نہیں بگڑے گا میرے اللہ. اللہ دیکھ لیجیے، اللہ چن لیجیے، اللہ دیکھ لیجیے اور کھل لیجیے، اللہ کیا کرے. اللہ سر کے بال بھی اور داڑھی کے بال بھی سفید ہو گئے، قدم بھی ٹیڑھی ہو گئی، گناہ کرتے کرتے اب تقویٰ کب ملے گا میرے اللہ، اللہ کب ملے گا تقویٰ، صبر کب ملے گا میرے اللہ. اللہ یوسف علیہ السلام کے وسیلے سے آج ہم بھیک مانگ رہے ہیں میرے اللہ. اے اللہ احمد تقوی عطا فرما، صبر عطا فرما، گناہوں سے بچا لیجیے، بچا لیجیے میرے اللہ، آج بچا لیجیے، ہم سب کو بچا لیجیے، ہماری بیویوں کو بچا لیجیے، ہمارے بچوں کو بچا لیجیے، ہمارے رشتے داروں کو بچا لیجیے، اور سب سے پہلے ہم اپنی ذات کے لیے سوال کرتے ہیں. اے اللہ سب سے بڑے مجرم ہم ہیں، خطا کار ہیں، معافی ہیں، محتاج ہیں. ارے تو خود
بھوکا ہو تو پہلے اپنے لیے مانگتا ہے, باقی دوسروں کے لیے مانگتا ہے. اے اللہ, اے اللہ, ہمارا حال آپ جانتے ہیں, لوگ جانتے ہیں. اگر آپ ستار نہ ہوتے اور آپ کو چھپانے کی عادت نہ ہوتی, اے اللہ, اے اللہ, تو ہم مسجد میں گھس نہ سکتے. اے اللہ, اے اللہ, کوئی ہمیں کتاب دکھاتا نہیں. آج معاف کروا دیجیے. اے اللہ, ایک نظر دیکھ لیجیے, ایک نظر دیکھ لیجیے, ایک نظر دیکھ لیجیے. اے اللہ, تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے. اے اللہ, جو تم کا واسطہ دے رہے ہیں, اے اللہ, یعقوب علیہ السلام کا واسطہ دے رہے ہیں, ان کی غمزدہ تربیت کا واسطہ دے رہے ہیں, ان کی دکھدائی ہوئی آنکھوں کا واسطہ دے رہے ہیں. اے اللہ, اے اللہ, خاندان ابراہیم کا واسطہ دے رہے ہیں, اس کی خدمات کا واسطہ دے رہے ہیں, اس کی مقبول دعاؤں کا واسطہ دے رہے ہیں. کوئی واسطہ تو کام آئے گا. اے اللہ, قبول فرما دیجیے. اے اللہ, قبول فرما دیجیے. اے اللہ, مسجد میں بیٹھے ہیں, نماز کم چلائیں گے. اے اللہ, اگر یہاں یہاں کی دعا نہ قبول کی گئی تو کہاں کی دعا قبول کی جائے گی؟ اے اللہ, آپ کے سارے حکم سے اس مسجد میں یقیناً موجود ہیں. اے اللہ, اے اللہ, بزرگوں کی نسبت کیے ہوئے اس مسجد میں آپ کے بندے موجود ہیں. اے اللہ, دین کی محنت میں لگے ہوئے ساتھی موجود ہیں, اور اللہ کے نوجوان بھی موجود ہیں, تو بڑی مشکل سے اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کی سخت لڑائی لڑ رہے ہیں. اے اللہ, تو پھر داری والے سورج بھی موجود ہیں. اے اللہ, کی چیز کے آگے تو آپ کو پسند ہوگی. آج ہماری تمام دعائیں قبول فرما لیجیے. جو ہم نے اب تک مانگا ہے, اے اللہ, وہ بھی قبول فرما, اور جو آئندہ مانگے وہ بھی قبول فرما. اے اللہ, سورہ یوسف کی برکت سے, سورہ یوسف کی برکت سے, جس سے یوسف کی برکت سے, اس میں یوسف کی برکت سے, سیرت یوسف کے وسیلے سے ہمیں تقویٰ اور صبر کا تمام عطا فرما. اور اللہ, ان دونوں چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے ہم کو سچی طرف نصیب فرما. اے اللہ, ہماری طرف سے درود و سلام بھیج دیجیے. رحمت العالم سیدنا حکیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, اور اللہ ہمیں ان کی سنت و شریعت پر عمل کرنے والا بنا, ان کی سنتوں پر مر مٹنے والا بنا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.